अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हिजाजी डिजिटल नेटवर्क। मैं बदर राजपूत। नाजरीन, किसी भी महकमे पर तनकीद करने का मकसद उसको बदनाम करना या उसकी साख को नुकसान पहुंचाना हरगिज़ नहीं होता, बल्कि इसका मकसूद उसमें मौजूद खामियों, कोताहियों और ख़राबियों की निशानदेही करके उसमें बेहतरी लाना है। आज हम बात करते हैं पुलिस की कुछ फुर्तियों की, ताकि इस तनाजुर में महकमे के अरबाब इख्तियार अपनी तमाम तर सलाहियतों को बुरुए कार लाते हुए महकमे की इस्लाह कर सकें। इस मौजू पर सीनियर सहाफ़ी अज़हर हिजाजी से बात करते हैं। जी अज़हर, पुलिस का अवाम के साथ किस किस्म का रवैया है? बहुत शुक्रिया बदर। अगर पुलिस के अवाम के साथ रवैये की बात की जाए तो ये कुछ हौसला अफजा बात नहीं है। उसकी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी कुछ दिन पहले की बात है और यहाँ पे मैं एक बात आपको गोश गुजार कर दूँ कि आज हम जो बात करेंगे वो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामाबाद पुलिस की बात होगी। अगर वफाकी दारुल हुकूमत की पुलिस का ये हाल है तो बाकी फिर मुल्क में क्या होगा, आप इससे अंदाज़ा लगा लेंगे। हम बात कर रहे थे पुलिस के अवाम के साथ सलूक की, तो हुआ ये कि कुछ दिन पहले एक शहरी ने 15 पे कॉल की कि मेरा मोटरसाइकिल जो है वो फलां बंदा जो है वो लेके चला गया, वो मुझे वापस करवा दिया जाए। तो पुलिस ने कार्रवाई की, मोटरसाइकिल जो है वो अपनी तहवील में ले लिया और तलका जो शहरी था मालिक मोटरसाइकिल का, उसको कॉल की कि आप आके अपना मोटरसाइकिल ले जाएं। जब वो शहरी थाने पहुंचा तो उसे बताया गया कि जी आपका मोटरसाइकिल ये पड़ा है, वो तफ्तीशी साहब बैठे हुए हैं, उनसे आप मामला तय कर लें और मोटरसाइकिल ले जाएं। कि आप इस तरह करें कि आपसे ना हम 30,000 रुपया ले लेते हैं और आपको मोटरसाइकिल दे देते हैं। तो वो शहरी ऐसे हैरान हुआ, उसने कहा यार 30,000 रुपये, मैं मोटरसाइकिल का मालिक हूँ। तो इसी परेशानी में वो बाहर आके चाय पीने बैठ गया और कुछ दोस्त भी उसने बुला लिए कि मेरी मदद करें। थोड़ी देर गुजरी तो एक और बंदा आया, तो उन्होंने कहा कि जी फलां जो मोटरसाइकिल है वो आपकी है? उसने कहा जी मेरी है। तो उसने कहा कि देखें वो जो तफ्तीशी साहब हैं वो बहुत सख्त हैं, तो आपसे उन्होंने क्या बात की? उसने कहा यार वो 30,000 रुपया मांग रहे हैं। उसने कहा छोड़ें, आप मुझसे बात करें, आप इस तरह करें, अच्छा जो हैं वो निकालें ना। तो उसने कहा यार पैसे तो नहीं है, बस ये मैंने दोस्तों से लेके और इकट्ठे करके ये 12-13 हज़ार रुपया बने। उसने कहा यार छोड़ें, क्या याद करेंगे, 12-13 हज़ार इसी पे मुकमका करते हैं। उन्होंने 12-13 हज़ार रुपये दिए और मोटरसाइकिल लेके आया। ये है हमारा जो 15 पे कॉल करके उनसे हेल्प लेने का, उनसे खिदमत लेने का सूरत हाल, जो कि आप कहती हैं कि सलूक कैसा है। अच्छा बताएं, जब FIR दर्ज करवाई जाती है तो एक आम शहरी को किस किस्म की मुश्किलात का सामना होता है? देखें बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं एक और वाक़ये से ही आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि हमारी पुलिस क्या करती है जब कोई शहरी जो दरख्वास्त लेके आता है। जी। एक लड़के को कॉल आई कि जनाब मैं फ़लाँ बोल रही हूँ, वो एक खातून की आवाज़ थी। तो उसने कहा कि मैं फ़लाँ लड़की बोल रही हूँ, तो आप मेरे घर आएँ। अब उस लड़के ने ये समझा कि शायद मेरा कोई दोस्त है, वो लड़की बनने का मजाक कर रहा है, तो चलो चलते हैं, कोई बात नहीं है। उसने अपने कज़न को फ़ोन किया, उसने कहा कि यार वो फ़लाँ जगह जाना है तो चलो चलते हैं। उसने कहा चलो जी। वहाँ पहुँच गए। ये रात तकरीबन 11:30 बजे का टाइम था। जब वहाँ पहुँचे तो 3 से 4 बंदे इन लोगों का इंतज़ार कर रहे थे। तो जैसे ही ये लोग वहाँ पहुँचे, उन्होंने इन दोनों को मारना शुरू कर दिया, ज़दोकोब किया। उन्होंने कहा कि ये रिकॉर्ड करवाओ कि हम किसी लड़की के चक्कर में आए हैं। यानी अपनी बात को दुरुस्त साबित करने के लिए जी रिकॉर्ड किया। उन्होंने कहा कि अगर तुम ये रिकॉर्ड नहीं करोगे ना कि हम लड़की के चक्कर में नहीं आए तो और मारेंगे, लिहाजा अपनी आफियत जानो और ये बात रिकॉर्ड कर। अच्छा जी, उन्होंने मोबाइल वगैरह ले लिए, भगा दिया। अब सुबह जो लड़के का वालिद था उस तक ये बात पहुँची तो वो बड़ा परेशान हुआ और इसी परेशानी में वो थाने चला गया। तो जब मुतलका थाने पहुंचा और उसमें जाके उनको जो तफ्तीशी साहब थे उनके सूरत हाल बताई, उसने कहा अच्छा तो तुम्हारे लड़के जो हैं लड़कियों के पीछे जाते हैं जी। उसने कहा जनाब बात ठीक है जो आप कह रहे हैं, लेकिन मैं अपने बेटे को आपके सामने सजा दूंगा जी। अगर ये मेरे इन दोनों बच्चों को मार देते। तो उसने कहा जी शुक्र करें कि उन्होंने मार नहीं दिया, वरना ये तो लड़की के चक्कर में गए थे। अच्छा, उन्होंने कहा जनाब अगर मार भी दें, बेशक मार दें, लेकिन ये तो पता चले कि ये गए कहाँ थे, वो बंदे कौन थे जिनकी इज्जत खराब हुई है, मैं उनसे माफ़ी मांगता हूँ जाके। तो तफ्तीशी साहब मौका देखने के लिए निकलने से पहले लड़के से कहने लगे कि यार तुम लोगों के 3 मोबाइल हैं, अगर 30-30 हज़ार रुपये के हों तो 90,000 रुपया बनता है। हाँ जी। आप मुझे बताएं कि अगर मैंने आपको तीनों मोबाइल रिकवर करवा दूँ तो मुझे क्या दोगे? उसने कहा क्या मतलब सर, आप ड्यूटी कर रहे हैं और मैं तो स्टूडेंट हूँ और मैं तो रिश्वत नहीं दूंगा। अच्छा, लड़कियों के पीछे जाते हो, रिश्वत नहीं देते? बात की। तो अब वो बच्चा फिर सहम गया।
اس نے کہا ہاں سر اسی طرح سمجھ لیں لیکن رشوت نہیں دیتے. جہاں پہ واقعہ ہوا تھا وہاں تک پہنچے تو وہاں پہ پولیس نے اپنی کچھ جو کارروائی تھی ضروری کی اور واپس آ گئے اور آ کے شہری سے کہا کہ یار یہ تو نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اب تو انہوں نے کہا جناب آپ CDR منگوا لیں, وہ جو فون کال ہوئی تھی اس کا ریکارڈ منگوا لیں, کچھ تو کر لیں. اس نے کہا آپ کو پتہ ہے CDR منگوانا اتنا مشکل کام ہے نا, وہ 4 محکموں سے بات کرنی پڑتی ہے, آپ اس طرح کریں 10-15 دن بعد آ جائیں. اچھا 10 سے 15 دن جب گزر گئے تو وہ بندہ دوبارہ گیا, اس نے کہا سر وہ میرا کیس تھا, میں نے آپ کو درخواست دی تھی. نے کہا یار CDR منگوانا کوئی مذاق ہے, یعنی ایسا آسان کام آپ نے سمجھ لیا ہے, آپ اس طرح کریں کہ تھوڑا سا ٹائم دیں, یہ بڑا مشکل کام ہے. اب 10-15 دن بعد پھر آئیں, پھر 10-15 دن گزر گئے. اس نے اپلیکیشن لکھی متعلقہ SSP صاحب کے نام کہ جناب یہ معاملہ ہے, اور تھانے والے میری بات نہیں سنتے. اچھا شام میں جس دن صبح انہوں نے جانا تھا تو شام میں تھانے سے کال آئی کہ آپ وہی بول رہے ہیں نا جو لڑکیوں کے پیچھے جاتے تھے. اس نے کہا جی میں وہی ہوں. تو صبح آؤ نا SSP کے آفس, ان کو بتاتا ہوں کہ یہ لڑکیوں کے پیچھے جاتا ہے اور تمہارا بندوبست کراتا ہوں وہاں سے. خیر ابھی لڑکا باپ کیا تو مجبور تھا, صبح اٹھ کے وہاں پہنچے تو انہیں بتایا گیا کہ SSP صاحب نہیں ہیں, تو آپ اس طرح کریں کہ کل یا پرسوں دوبارہ آپ کو بتایا جائے گا, آپ پھر کسی ٹائم آ جائیں. اچھا اگلے دن پھر وہ چلے گئے تو وہاں پہ جو SSP صاحب کے ریڈر بیٹھے تھے انہوں نے لڑکے سے ساری جو ہے صورتحال معلوم کی. اس نے کہا کہ یار تم اس طرح کرو کہ اندر جا کے نا تو SSP صاحب سے کہنا کہ میں کوئی کارروائی نہیں کرنا چاہتا. وہ جیسے لڑکا اندر گیا تو SSP صاحب نے پوچھا کہ ہاں بتاؤ بھائی. اس نے کہا سر ایسا ہے کہ میں تو کارروائی کرنا نہیں چاہتا, تو میں اپنا یہ درخواست ہے یہ واپس لیتا ہوں. اچھا باہر آیا, اس کے باپ نے پوچھا کہ کیا ہوا, اس نے کہا جی وہ بس ختم ہو گیا, کچھ نہیں. اچھا کچھ دن بعد لڑکے کے والد نے SP صاحب کو دوبارہ اپلیکیشن دے دی کہ میری تو یہ درخواست تھی اور میری سنوائی نہیں ہوئی. تو دوبارہ کال آ گئی. SP صاحب آتی, انہوں نے اپنے ریڈر سے پوچھا کہ ہاں بھائی بتائیں ان کا کیا سٹیٹس ہے. اس نے کہا میڈم یہ جو لوگ ہیں یہ لڑکی کے پیچھے گئے تھے تو FIR تو بنتی نہیں ہے, اس لیے کہ وہاں پہ تو انہوں نے مار پٹائی بھی کی اور وہ ہلڑ بازی بھی ہوئی اور پورا محلہ اکٹھا ہو گیا, تو FIR تو نہیں بنتی. لڑکے کے والد نے کہا کہ جناب یہ دیکھیں کہ ہم ہر پیشی پہ جیسے جس دن ان کو انکوائری کے لیے آپ بلاتے ہیں ہم آتے ہیں, لیکن یہ جو تفتیشی صاحب ہیں یہ آج پہلی دفعہ آئے ہیں. ہم صرف یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ بندے کون تھے, اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو ہم ان کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہ 5,000 یا 10,000 روپیہ دے دیتا تو شاید وہ بندے اریسٹ بھی ہو جاتے. پولیس اس طرح اپنا کام کرتی ہے. جی اگر چاہتی تو معاملے کی تہ تک پہنچا جا سکتا تھا. لیکن مجھے بتائیں کہ ایک ملزم کے ساتھ پولیس کس قسم کا رویہ اختیار کرتی ہے؟ یہ آپ کو جو میں واقعہ بتانے لگا ہوں شہر اقتدار کا ہی واقعہ ہے, اور ایک اخبار میں خبر چھپی کہ کسی لڑکے کے ساتھ بدفعلی ہوئی ہے. اب یہاں پہ ایک اور بات بتاؤں آپ کو کہ اگر اس کی جو حقائق ہیں ان پہ بات کی جائے تو شاید پورا پروگرام اسی واقعے پہ کرنا پڑے. آپ کو بہت مختصر بات کرتا ہوں کہ اس لڑکے کو ہماری جو تحقیق ہے اس کے مطابق یہ جو ملزم تھا اس کو ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت پھنسایا گیا اس واقعے میں. یہاں پہ بھی کچھ بات پچھلے واقعات کی طرح ہی نکلی اور ہمیں بتایا گیا کہ وہ جو فلاں پولیس افسر ہیں نا وہ اس واقعے میں بہت دلچسپی لے رہے ہیں اور وہ ملزم کے خلاف ہر حد تک جانا چاہتے ہیں. جب ہم نے یہ بات سنی تو ہمارے لیے یہ بات بڑی حیرت والی تھی کہ وہ تو بڑے نفیس آدمی ہیں, پولیس افسر ہیں, اس طرح کی بات وہ کیسے کر سکتے ہیں. لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ان کو بھی استعمال کیا گیا. جی تو اس تمام صورتحال جاننے کے بعد ہم ضرور یہ پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ کیا پولیس کوئی کام کرتی بھی ہے؟ بالکل کرتی ہے. اس میں بھی آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں تاکہ کوئی جو ہے وہ ابہام نہ رہے. پولیس اپنا کام کرتی ہے, لیکن اگر ان کو پتہ ہو کہ اس کام سے ہمارے یہ ریلیشن بنیں گے یا ہمیں یہ فائدہ ہوگا تو پھر پولیس آپ یقین کریں اتنی ذمہ داری سے اور اتنی جان فشانی سے ہاں جی کام کرتی ہے کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ ہیں یہ بھی کام ہو گیا, اس کے چانس ہی کوئی نہیں تھے وہ کام ہو جاتے ہیں. آپ پوچھیں گے کیسے؟ ہوا یہ کہ نوسر باز نے کسی شہری سے 15-20 لاکھ روپے جو ہیں وہ فراڈ کرتے ہوئے نکلوا کے ہضم کر گیا. انہوں نے کسی تفتیشی صاحب کو ریکویسٹ کی کہ جناب ہم تو اگر آپ مہربانی نہ کریں نا تو ہم تو بس کچھ نہیں. اس نے کہا جناب یہ کون سا کام ہے, آپ نے کیا دیا تو دیکھیں کام ہو گیا. درخواست دلوائی ایک اور اس بندے کو اٹھایا, 3 دن اپنے پاس رکھا, اس کی خوب عزت افضائی کی, اس کو پولیس نے ہر طرح سے انٹرٹین کیا. تیسرے دن اس نے اپنی ماں کو فون کیا اور اسے کہا کہ ماں اگر میرے مکان بھی بیچنے پڑتے ہیں تو بیچ کے ان لوگوں کا کام کرو.
اس میں صرف تفتیشی صاحب راضی ہوئے تھے، کوئی ایف آئی آر نہیں ہوئی، کوئی ریمانڈ نہیں ہوا، کوئی بندہ جوڈیشل نہیں ہوا. جی یہ ایک الگ داستان ہے کہ ان کے بنتے تھے یا نہیں بنتے تھے، لیکن چونکہ پولیس نے وہ کام کرنا تھا اور پولیس نے اپنا کام کر دکھایا. اب اس میں کچھ باتیں ہیں جو ہم کرنا ضروری سمجھتے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ دو طرح کے طبقات ہیں پولیس میں بھی. ایک جو ہے وہ بہت مظلوم ہے، تو ضرورت اس امر کی ہے کہ جو پولیس کا قبلہ ہے جی وہ درست کیا جائے، اور اس میں صرف اور صرف ارباب اختیار جو ہیں وہ اس کام کو اچھی طرح سر انجام دے سکتے ہیں. جی بہت شکریہ اظہر. جی ناظرین، آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.